بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دوستو، امید کرتے ہیں آپ سب ٹھیک ٹھاک خیریت سے ہوں گے۔ آپ کا دوست آج جمعہ حاضر ہے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ آج کے پورے دن میں ویڈیو اس لیے نہیں بنائی کہ کوئی ثبوت نہیں تھا، لیکن اب جو ثبوت ہے ہمیں ملے ہیں باتیں۔ ہم نے کال بھی کل آپ کو ایک ریکارڈ کروائی تھی کہ کون سے ایرر آ رہے ہیں کنیکٹ پہ۔ تو دوستو، اب میں آپ کو بتاتا ہوں، کچھ لوگ کر رہے ہیں ایسا کہ وہ کہتے ہیں کہ جی جگاڑ لگائیں۔ بھائی جان، جگاڑ لگانے سے آپ کا اکاؤنٹ بلاک ہو جائے گا۔ جگاڑ کون سا آپ لگا رہے ہیں؟ آپ کے پیمنٹ جو آئی ہے نا، اس پہ آپ کہتے ہیں کہ جی ٹرانزیکشن آئی ڈی ہے اور اس میں نیچے پاس کوڈ نہیں ہے۔ اگر آپ کا اکاؤنٹ بنا ہوا ہے، اگر اس پہ آپ جگاڑ لگا رہے ہیں، تو آپ کو پتہ ہوتا ہے کہ لمٹ ہوتی ہے۔ جب آپ بار بار وہاں پہ پاس کوڈ ایک سے لے کر آگے آپ 9999 مطلب 10,000 تک آپ لگائیں گے، تو اس میں آپ کا اکاؤنٹ بلاک ہو جائے گا اور اس میں آپ پھر دوبارہ سے وڈرا بھی پیسے نہیں کر سکیں گے۔ تو برائے مہربانی، ٹرانزیکشن آئی ڈی آئی ہے اور پاس کوڈ نہیں ہے تو کچھ دن ویٹ کر لیجئے۔ آپ کا یہ ان لوگوں کے لیے مسئلہ ہے جن کو 504 کا ایرر آ رہا ہے۔ 504 ایرر جو ہے، یہ اوپننگ کی طرف سے لاک کر دی گئی ہے رقم، اور اس میں ہم بار بار ان کے خلاف کمپلین بھی کر رہے ہیں اور ان سے کال بھی کر رہے ہیں، اور کال پہ ہم اب ان سے واہ واہ ان کو سنا رہے ہیں، مطلب بہت ساری ان کو سنائے بھی ہیں، لیکن یہ کچھ سیدھے طریقے سے نہیں مان رہے۔ تو آپ لوگوں سے ریکویسٹ یہی کرتے ہیں کہ آپ لوگ ہمارا چینل جو یہ دیسی لائف دیسی فن ہے، اس پہ اپنی ویڈیو بھیجیں۔ آپ کی ویڈیو ہم اپنے چینل پہ لگائیں گے۔ جو بھی آپ کی پریشانی ہے، جو بھی آپ آواز اٹھاتے ہیں کسان بھائی، ہم کسان بھائیوں کے لیے آپ کی آواز کے ساتھ آواز ملا کر یہاں پہ چلیں گے۔ تو آپ لوگوں سے ریکویسٹ ہے کہ اپنی ویڈیو بنائیں، ہمیں سینڈ کریں، اور جو بھی آپ کی پرابلم ہے، جو بھی آپ ایگریکلچر کے ڈپارٹمنٹ کو شکایات آپ کی درج کروانا چاہتے ہیں، آپ ویڈیو بنا کر ہمیں بھیجیں تاکہ ہم وہ ویڈیو اپنے چینل پہ لگائیں اور آپ لوگوں کی آواز کو اجاگر کریں۔ تو دوستو، یہ طریقہ کار ان کا بہت غلط ہے۔ اور دوسری بات آپ کو بتا دیں کہ جو پیمنٹ ہے سبسڈی ڈی اے پی کی پیمنٹ جو ہے، وہ آنا سٹارٹ ہو گئی ہے اور اس کا پہلے سے زیادہ تیزی سے آ رہی ہے۔ تو ڈی اے پی کے ٹوکن جو جنوری سے سٹارٹ انہوں نے کیے، اس میں کوئی ایسا ٹوکن نہیں ہے ابھی تک ہمیں ملا جس کے بھائی کے جنوری میں 10-12 تاریخ تک جنہوں نے سینڈ کیے تھے، کسی کے نہ جواب آیا ہو، کسی کے نہ پیسے آئے ہوں۔ تو پیسے بہت تیزی سے آ رہے ہیں۔ تو فرینڈز، آپ لوگوں سے ریکویسٹ کرتے ہیں کہ آپ لوگ جنوری کے سے بعد میں جو بھی ٹوکن سینڈ کر رہے ہیں، ان ٹوکن کو ترتیب سے سینڈ کیا کریں تاکہ آپ کے جو پیسے ہیں وہ اکٹھے آ سکیں۔ تو فرینڈز، ہم ویٹ کر رہے ہیں آپ لوگوں کا۔ آپ لوگ ہمیں جلدی سے اپنی شکایات ریکارڈ کر کے ہمارے واٹس ایپ نمبر، اسی نمبر پہ آپ بھیج سکتے ہیں جو کہ ڈسکرپشن میں موجود ہے، واٹس ایپ نمبر پہ آپ بھیج سکتے ہیں اور گروپس میں بھیجیں، ویڈیو بھیجیں، تاکہ آپ لوگوں کی آواز زیادہ سے زیادہ پنجاب کے تمام ایسے بڑے آفیسر کے پاس جائے، ایسے بڑے ضلعوں میں جو بھی ہمارے ساتھ زیادتی کی جا رہی ہے وہاں پہ پہنچے۔ اب کسان بھائیوں کے کو یہ جو کسان بھائیوں کے ساتھ زیادتی کی جا رہی ہے، کافی ٹائم سے کی جا رہی ہے۔ تو فرینڈز، جتنی زیادہ آپ بھیج سکتے ہیں کمپلین سٹیزن پورٹل کے ذریعے، وہ کمپلین آپ کریں ان کے خلاف، اور باقی ویڈیو وائرل کریں، زیادہ سے زیادہ کسان بھائی ویڈیو بنا کر وائرل کریں، تاکہ ان تمام دوستوں کی جن لوگوں کی پیمنٹ رکی ہوئی ہے ان کی ہیلپ ہو سکے۔ اگر دوست اکٹھے ہوں تو وہ اکٹھی ویڈیو بنا کے ہمیں بھیجیں، ہم آپ لوگوں کی ویڈیو جو ہے وہ اپنے چینل پہ لگائیں گے اور آپ لوگوں کی آواز ان تک پہنچائیں گے۔ دوستوں، آپ لوگوں کے لیے ہم نے ایک یہ سسٹم بنایا ہے چینل، جس پہ کوئی فیس نہیں، کوئی پیسہ نہیں آپ لوگوں کا لگ رہا، بس آپ لوگ ویڈیو 2 منٹ کی زیادہ سے زیادہ ہونی چاہیے، اس سے زیادہ نہیں۔ اور دوسری بات، جو ایم او پی کے ٹوکن ہیں وہ بالکل ان کے پیمنٹ ایس او پی اور ایم او پی کی ٹوکن کی جو رپلائی تو نہیں آ رہا، لیکن پیمنٹ آ رہی ہے، بہت جلدی پیمنٹ آ رہی ہے۔ ایم او پی کی 12 گھنٹے میں پیمنٹ آ رہی ہے اور جو ایس او پی کی ہے یہ بھی، لیکن جن ٹوکن کا رپلائی نہیں آ رہا وہ ویریفائڈ ہے۔ تو فرینڈز، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک دیجیے اجازت آر جے ماوی کو۔ اللہ حافظ۔